خوب نام محمد ہے مومنوں، خوب نام محمد ہے مومنوں، جس پہ نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں۔ خوب نام محمد ہے مومنوں، جس پہ نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں۔ خوب نام محمد ہے مومنوں، جس پہ نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں۔ کہہ دیا سبحان اللہ، اگر سمجھ آئے تو سبحان اللہ۔ جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے، جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے، دونوں عالم نے اس کا گزارا نہیں۔ جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے، جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے، دونوں عالم نے اس کا گزارا نہیں۔ خوب نام محمد ہے مومنوں، جس پہ نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں۔ ظلم پہ ظلم سہ کر یہ بول بلال، کہ ظلم پہ ظلم سہ کر یہ بول بلال، ظالموں یہ تمہارا غلط ہے خیال، ظالموں یہ تمہارا غلط ہے خیال، کہ نسبت مصطفیٰ کو میں کیوں چھوڑ دوں، کہ دامن مصطفیٰ کو میں کیوں چھوڑ دوں، اتنا کمزوری ماں ہمارا نہیں، اتنا کمزوری ماں ہمارا نہیں۔ خوب نام محمد ہے مومنوں، جس پہ نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں۔ سننے میں اچھا لگ رہا ہے آپ لوگوں کو؟ تو سبحان اللہ، ماشاء اللہ بولتے رہے۔ دیکھو قرآن میں جا بجا مومنوں، دیکھو قرآن میں جا بجا مومنوں، کیسے رب نے نبی کو مخاطب کیا، کبھی طہٰ کہا کبھی یاسین کہا، نام لے کر خدا نے پکارا نہیں۔ کبھی طہٰ کہا کبھی یاسین کہا، نام لے کر خدا نے پکارا نہیں۔ اور نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے، نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے، جس کی نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں۔ نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے، جس کی نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں۔ خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا، خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں۔ نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے، جس کی نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں۔ خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں۔ خوب نام محمد ہے مومنوں، جس پہ نقطہ بھی رب کو گوارا۔